بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. راشد اپڈیٹس میں آپ تمام احباب کو خوش آمدید. امریکہ میں ایک ہی دن میں کووڈ کے ریکارڈ 10 لاکھ سے زائد کے سامنے آ گئے. امریکہ میں کرونا وائرس کی اومیکرون قسم کے تیزی سے پھیلنے کے سبب ایک دن میں 10 لاکھ سے زائد کیسز سامنے آئے جو کہ ایک عالمی ریکارڈ ہے. غیر ملکی خبر سازی ادارے اے ایف پی کے مطابق جان ہاپکنز یونیورسٹی کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق نئے سال کی چھٹیاں ختم ہونے کے بعد امریکہ میں پیک کے روز 10,80,211 مثبت کیسز سامنے آئے. اگرچہ عام حالات میں بھی پیک کے روز معمول سے زیادہ کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، تاہم یہ حالیہ اعداد و شمار ماضی کے نسبت دگنے ہیں. امریکہ میں گزشتہ 7 روز کے دوران یومیہ کیسز کی اوسط تعداد تقریباً 4,86,000 تھی. ماہرین گزشتہ 7 روز کے دوران سامنے آنے والے کیسز کی اوسط کو زیادہ قابل اعتماد سمجھتے ہیں. ان نئے اعداد و شمار کے سامنے آنے سے قبل امریکہ میں وبائی امراض کے ماہر انتھونی فاوکی نے کہا تھا کہ ملک میں کرونا کیسز کی تعداد میں بہت تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور یہ کہ کچھ ہی ہفتوں میں یہ نئی لہر بھی اپنے عروج پر پہنچ گئی. حکومت کے مطابق کووڈ کی تبدیل شدہ قسم اومیکرون گزشتہ ہفتے سامنے آنے والے کیسز میں سے 59% میں موجود تھی. انتھونی فاوکی کا کہنا تھا کہ وائرس کی یہ قسم سب سے پہلے جنوبی افریقہ میں سامنے آئی تھی. وہاں یہ وائرس جس تیزی سے پھیلا تھا تقریباً اسی تیزی سے ختم بھی ہوا، جو کہ کسی حد تک امید افزا بات ہے. امریکہ میں کووڈ کی گزشتہ لہروں کی نسبت اس وقت کووڈ مریضوں کی اموات اور ہسپتالوں میں داخلے کی شرح کم ہے. امریکہ میں گزشتہ ہفتے کرونا سے 9,382 افراد ہلاک ہوئے. یوں ملک میں وبا سے